जन्नत की वुसअत। जन्नत की वुसअत के बारे में पढ़ेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जन्नत की कम से कम वुसअत का तसव्वुर ज़मीन और तमाम आसमानों की वुसअत के बराबर है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा वुसअत की कोई हद नहीं। हमें नहीं पता कितनी बड़ी है जन्नत। कम से कम का इमेजिन हम कर सकते हैं ज़मीन और आसमान देखकर, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बड़ी है वो हम नहीं जानते, उसकी कोई हद नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह आले इमरान की आयत नंबर 133 में, दौड़ो अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ, यानी कोशिश करो कि तुम्हें बहुत रब की मग़फ़िरत मिल जाए, तुम्हारे गुनाह वो बख्श दे, और उस जन्नत की तरफ, यानी उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन की जैसी है। वो जन्नत मुत्तकी लोगों के लिए तैयार की गई है। इसमें अल्लाह ताला ने हमें इशारा दिया है कि उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन की जैसी है, यानी इतनी चौड़ी है वो जैसे कि ज़मीन और आसमान के बीच की दूरी हो। और अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया कि जन्नत मुत्तकी लोगों के लिए तैयार की गई है। मुत्तकी लोग कौन होते हैं? जो तकवा वाले होते हैं, जिनके अंदर तकवा होता है। और तकवा क्या होता है? अल्लाह का खौफ, अल्लाह से मोहब्बत। जब आप किसी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं तो आपको हर वक्त ये डर लगा रहता है कि कहीं वो नाराज़ ना हो जाए। आप उसको खुश करने वाले सारे काम करते हैं, आप वो काम करते हैं जो उसे पसंद हो, और आप उन सब कामों से रुक जाते हैं जो उसे पसंद नहीं। आपको लगता है अगर आप कोई गलत काम करेंगे तो वो आपसे नाराज़ हो जाएगा जिससे आप इतनी मोहब्बत करते हैं। इसी को तकवा कहा जाता है, और जिसके अंदर तकवा होता है वो मुत्तकी होता है, और ऐसे ही लोगों के लिए जन्नत तैयार की गई है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अपने रब की मग़फ़िरत के लिए दौड़ो, यानी उससे बहुत ज़्यादा मग़फ़िरत तलब करो, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो, और उस जन्नत की तरफ दौड़ो, यानी वो सारे काम करो जो तुम्हें जन्नत की तरफ ले जाएं। फिर सूरह सजदा आयत नंबर 17 में फरमाया, अहले जन्नत की आँखों को ठंडक पहुँचाने के लिए जो कुछ इनसे छुपा कर रखा गया है इसे कोई नहीं जानता। ये बदला है इन आमाल का जो वो दुनिया में करते थे। यानी जन्नत, अहले जन्नत की आंखों की ठंडक के लिए, यानी जो जन्नत में जाएंगे उनको उनकी आंखों की ठंडक के लिए, यानी इंसान को आंखों की ठंडक कब मिलती है? जब उसे जो चाहिए होता है वो उसे नज़र आता है, तो उसे खुशी होती है। जब खुशी होती है तो आंखों को ठंडक पहुंचती है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें जो इंसान की आंखों को ठंडक पहुंचाएंगी वो इनसे छुपा कर रखी गई हैं। यानी बहुत सारे ऐसी सरप्राइजेज़ हैं जो हमें कुरान से और हदीसों से नहीं पता चलते, जो हमें वहीं जाकर अल्लाह ताला दिखाएंगे। तो वो चीज़ें अल्लाह ताला ने छुपा कर रखी हैं अभी, और ये किसके लिए हैं? जो जन्नत में जाएंगे उनके लिए, और ये बदला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं जो वो दुनिया में करते थे उसका बदला है जो उन्हें दिया जाएगा। जन्नत को देखने के बाद ही सही तौर पर अंदाज़ा होगा कि जन्नत कितनी बड़ी है और इसकी नेमतें कितनी अजीम हैं, कितनी बड़ी बड़ी नेमतें हैं। कैसी है जन्नत? जब हम जन्नत में जाएंगे तभी हमें इसका ठीक ठीक अंदाज़ा होगा। अल्लाह ताला सूरह दहर आयत नंबर 20 में फ़रमाते हैं। सूरह दहर जो है वो 29 पारे में है, और इसे सूरह इंसान भी कहा जाता है, और इसमें बहुत सारी आयतें हैं जो जन्नत के बारे में हैं। अल्लाह ताला ने एक जन्नत का नक्शा खींचा है इस सूरा में। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जब तुम जन्नत को देखोगे तो हर तरफ नेमतें ही नेमतें होंगी, यानी हर तरफ तुम्हारे लिए नेमतें ही नेमतें होंगी उस जन्नत में। और एक बड़ी सल्तनत का सरो सामान तुम्हें नज़र आएगा। जैसे बहुत बड़ा किंगडम होता है और उसका सर सामान होता है, वो तुम्हें नज़र आएगा जन्नत में। तो अल्लाह ताला ने कुछ जो चीज़ें हैं उनका इशारा दिया है हमें कुरान मजीद में। जन्नत के 100 दर्जात हैं, यानी जो लेवल्स हैं जन्नत के वो 100 हैं।
اور ہر ایک درجے کے درمیان اتنا فرق ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ ہے۔ جنت میں ایک درخت کا سایہ اتنا لمبا ہوگا کہ گھڑ سوار، یعنی ایک گھڑ سوار اگر اس کو چلتا رہے گا اس کے سائے میں تو 100 سال تک مسلسل چلتا رہے گا، اس کے سائے میں سفر کرتا رہے گا، تب بھی ختم نہیں ہوگا۔ تو ہم امیجن کر سکتے ہیں کہ کتنا بڑا سایہ ہوگا اس درخت کا، اور وہ درخت کتنا بڑا ہوگا کہ کوئی ایک گھڑ سوار 100 سال تک اگر چلتا رہے گا تو بھی وہ ختم نہ ہوگا۔ ہم گیلیکسی سے امیجن کر سکتے ہیں نا، یہ ارتھ جس پہ ہم رہتے ہیں تو بہت چھوٹی سی جگہ ہے، اس کے علاوہ کتنی بڑی بڑی گیلیکسیز ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں، تو پھر جنت کتنی بڑی ہوگی۔ سب سے آخر میں جنت میں داخل ہونے والا جنتی اس دنیا سے 10 گنا وسیع اس کو 10 گنا وسیع مملکت عطا کی جائے گی۔ جو لاسٹ میں سب سے آخر میں جنت میں جو داخل ہوگا اس کو اس دنیا سے 10 ٹائمز زیادہ اتنا بڑا کنگڈم عطا کیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم سے سب سے آخر میں نکلنے والے آدمی کو میں پہچانتا ہوں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ جو جہنم سے سب سے آخر میں نکلے گا، آپ امیجن کریں کہ یہ کون شخص ہوگا جس نے کبیرہ گناہ کیے ہوں گے لیکن اس کے دل میں ایمان ہوگا، کیونکہ جس کے دل میں ایمان نہیں ہوگا وہ تو پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے صرف جہنم میں ہی رہے گا، وہ جہنم سے کبھی بھی نہیں نکلے گا۔ لیکن جس کے دل میں ایمان ہوگا لیکن ساتھ میں اس نے کبیرہ گناہ کیے ہوں گے تو ان گناہوں کی سزا کے لیے اسے جہنم میں ڈالا جائے گا، تو یہ وہی شخص ہوگا جو پہلے جہنم میں ہوگا، پھر سب سے آخر میں یعنی اس کے اتنے زیادہ گناہ ہوں گے کہ اس کو سب سے لیٹ ہوگا وہ جہنم سے نکلنے کے لیے، تو یہ سب سے آخری شخص ہوگا جو جہنم سے نکلے گا۔ سب سے آخر میں نکلنے والے آدمی کو میں پہچانتا ہوں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا۔ جب وہ جنت میں جائے گا تو دیکھے گا کہ سب لوگوں نے اپنی اپنی جگہ پر قبضہ جما رکھا ہے، یعنی اس کو لگے گا کہ اب تو میرے لیے تو کوئی جگہ ہی نہیں ہے اور اس کے لیے کوئی جگہ باقی نہیں۔ اس سے پوچھا جائے گا، اب اس سے فرشتے پوچھیں گے تمہیں وہ وقت یاد ہے جب تم جہنم میں تھے، یعنی اسے یاد دلایا جائے گا کہ اب تم جنت میں آ گئے ہو، تمہیں یاد ہے جب تم جہنم میں تھے۔ عرض کرے گا ہاں یاد ہے، تو اسے کہا جائے گا خواہش کرو کتنی جگہ تمہیں جنت میں چاہیے، اسے پوچھا جائے گا کہ تمہیں جنت میں کتنی جگہ چاہیے، تو وہ خواہش کرے گا، پھر اسے کہا جائے گا تیرے لیے تیری خواہش کے مطابق جنت میں 10 دنیاؤں سے زیادہ جگہ ہے، یعنی جو یہ ہماری دنیا ہے اس سے 10 گنا بڑی جگہ اسے دی جائے گی جو لاسٹ میں آئے گا۔ وہ شخص عرض کرے گا یا اللہ تو بادشاہ ہو کر میرے ساتھ مذاق کرتا ہے، جنت میں تو معمولی سی جگہ بھی باقی نہیں رہی، یعنی وہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، یہاں تو کوئی جگہ باقی نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یہ ارشاد فرمانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا ہنسے کہ آپ کی داڑھیں نظر آنے لگیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا نہیں ہنستے تھے، مسکراتے تھے، لیکن یہ بات سوچ کر کہ وہ انسان ایسا اللہ تعالیٰ سے کہے گا کہ آپ ہنسنے لگے اور آپ اتنا ہنسے کہ آپ کی داڑھیں نظر آنے لگی۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کے جواب میں فرمائیں گے کہ میں تجھ سے مذاق نہیں کر رہا بلکہ میں جو کام کرنا چاہتا ہوں اس پر پوری طرح قادر ہوں، یعنی جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں وہ سب پورا کرتے ہیں، تو اس کو 10 گنا زیادہ جگہ عطا فرمائی جائے گی اس دنیا سے جو لاسٹ میں داخل ہوگا جنت میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنسی اس بات پر آئی کہ بندہ اللہ کی قدرت کا اندازہ نہیں لگا رہا،
اور اللہ کے فرمان کو ناممکن سمجھ کر اللہ سے کہہ رہا ہے کہ آپ مذاق کر رہے ہیں، یعنی وہ نہیں سمجھ رہا کہ اللہ کی قدرت کیا ہے۔ اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی بات پر ہنسی آئی۔ آخری آدمی کو اس دنیا سے 10 گنا زیادہ جگہ عطا کرنے کے باوجود جنت میں جگہ بچ جائے گی، جسے پورا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نئی مخلوق پیدا فرمائیں گے، اسی وقت پیدا فرمائیں گے اور اسے جنت میں بھیجیں گے، یعنی اتنی بڑی جنت ہوگی کہ ابھی بھی جگہ باقی ہوگی۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں جتنی جگہ اللہ چاہے گا خالی رہ جائے گی، پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے دوسری مخلوق پیدا فرمائے گا۔ مسلم کی روایت ہے۔